अस्सलाम वालेकुम, आदाब, तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत हेडलाइंस के साथ। नगरोटा और बडगाम की सीट पर असम्बली इलेक्शन। दिल्ली असम्बली इंतखाबात के साथ होने का इम्कान। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानिब से जल्द ही नोटिफिकेशन जारी होगा। राज्यसभा की 4 नशस्तों पर इंतखाबात को लेकर गैर यकीनी सूरत हाल जारी। बादशाह चिले कलान के सख्त तेवर। शदीद सर्दी की लहर ने वादी को अपनी लपेट में लिया। 6 जनवरी तक बारिशों और बर्फबारी की पेशगोई। फजाई और जमीनी राबता फिर से बंद होने का इम्कान। साल 2017 का असलह लाइसेंस स्कैंडल। मरकजी सरकार ने जम्मू कश्मीर के रेवेन्यू सेक्रेटरी के खिलाफ कानूनी चाराजोई की मंजूरी दी। जम्मू कश्मीर में मीडिया इदारों को दरपेश मसाइल पर गौर किया जाए। इश्तिहारात और एक्रीडेशन की तजदीद के मामले को देखे महबूबा मुफ्ती बनाम वजीर आला। नए साल की आमद की तकरीबात और हालिया दिनों हुई भारी बर्फबारी के बाद फिजाई किराया आसमान को छू रही हैं। कश्मीर का हवाई किराया इस वक्त दुबई के सफर से ज्यादा महंगा। मुसाफिर परेशान व हैरान, कोई पुरसानी हाल नहीं। और व्हाट्सएप के बाद टेलीग्राम और इंस्टाग्राम ऑनलाइन धोखाबाजों के लिए पसंदीदा शिकारगाहों में से एक। मरकजी वजारत दाखिला की जानिब से जारी ताज़ा रिपोर्ट में इंकिशाफ। आवाम से एहतियात बरतने की ताकीद। अब पेश है इन खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर में 2 खाली असम्बली नशस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात का ऐलान। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से अगले साल फरवरी के आगाज में होने वाले दिल्ली असम्बली इंतखाबात के साथ होने का इम्कान है। ताहम इस बारे में गैर यकीनी सूरत हाल थी कि राज्यसभा की 4 खाली नशस्तों के लिए यूटी में कब इंतखाबात होंगे, क्योंकि असम्बली की तश्कील को 2.5 माह गुजर चुके हैं। ख्याल रहे कि वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने सितंबर अक्टूबर में होने वाले इंतखाबात में दोनों असम्बली हलकों से इलेक्शन जीतने के बाद गांधरबल को बरकरार रखते हुए बडगाम सीट छोड़ दी, जबकि जम्मू की नगरोटा सीट बीजेपी के सीनियर लीडर देवेंद्र सिंह राणा के अचानक इंतकाल के बाद खाली हुई थी। इस वक्त असम्बली में नेशनल कॉन्फ्रेंस की तादाद 41 हैं, जबकि बीजेपी के पास 28 मेंबर असम्बली हैं। जराये ने बताया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने 2 खाली नशस्तों से मुतलिक मुकम्मल डेटा हासिल कर लिया है और इम्कान है कि ज़िमनी इंतखाबात का ऐलान दिल्ली के असम्बली इंतखाबात के साथ किया जाएगा। दरअसल जम्मू कश्मीर से राज्यसभा की 4 नशस्तों पर इंतखाबात के बारे में अभी तक कोई बात नहीं हुई है, जो फरवरी 2021 से खाली हैं। शदीद सर्दी की लहर ने वादी को अपनी लपेट में ले लिया है और इस दौरान सुबह व शाम यकबस्ता हवाओं की वजह से आम जिंदगी मुअत्तल होकर रह गई है। अगरचे रात भर आसमान खुला रहता है, ताहम इस दौरान खुले आसमान की वजह से सर्दी में बेपनाह इजाफा हो रहा है, जबकि रात के वक्त हड्डियों को गला देने वाली इस सर्दी की वजह से बेशतर लोग घरों से बाहर नहीं आते। दिन भर अगरचे कभी कभी फिजा में सूरज भी जलवा अफरोज होता है, ताहम इस दौरान भी सर्द हवाओं की लहर सूरज की तमाज़त को खा जाती हैं। शहर श्रीनगर समेत वादी के जनूब शुमाल में सर्दियों की वजह से सुबह देर से दिन शुरू होता है और शाम को जल्द ही रात होने की वजह से अवकात कार में भी कमी आई है। मौसमी सरमा की आमद के साथ ही वादी में आम जिंदगी अगरचे मुतासिर होती है, ताहम सख्त तरीन सर्दियों और यकबस्ता हवाओं की वजह से इसमें इजाफा होता है। महकमा मौसमियात ने बताया कि श्रीनगर में कम से कम दर्जे हरारत -4.4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। उन्होंने कहा कि शराफा गुलमर्ग में कम से कम दर्जे हरारत -8.8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड, जबकि मशहूर सयाहती मुकाम पहलगाम में कम से कम दर्जे हरारत -7.6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात ने बताया कि काजी गुंड में कम से कम दर्जे हरारत -6.0 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि बडगाम और गांधरबल अजला में कम से कम दर्जे हरारत बिलतरतीब -4.2 डिग्री सेंटीग्रेड
اور -3.0 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے۔ اسی دوران انہوں نے کہا کہ پلوامہ، اننت ناگ، کلگام اور شوپیان میں کم سے کم درجہ حرارت بالترتیب -7.0 ڈگری سینٹی گریڈ، 8.1 ڈگری سینٹی گریڈ، -7.0 ڈگری سینٹی گریڈ اور -10.2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے۔ ادھر منگلوار کی صبح پینے کے پانی کے نل منجمد پائے گئے۔ کچھ ایک آبی ذخائر کو بھی جزوی طور پر منجمد پایا گیا۔ ادھر جموں میں بھی شدید سردی کی لہر جاری ہے، جس کے نتیجے میں لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ حکومت ہند نے جموں کشمیر کے سابقہ کیڈر کے IAS افسر کمار راجیو رنجن کے خلاف مقدمہ چلانے کی منظوری دے دی ہے، جو بدنام زمانہ اسلحہ لائسنس سکینڈل میں ملوث ہیں۔ اس ضمن میں ایک مکتوب میں عملہ اور تربیت کے محکمہ عملہ اور تربیت کی وزارت حکومت نے ہندوستان کے ڈپٹی سالیسیٹر جنرل وشال شرما کو مطلع کیا ہے کہ اس نے کمار راجیو رنجن کے خلاف مرکزی تفتیشی بیورو CBI کے ذریعے درج کیس میں مقدمہ چلانے کی منظوری دے دی ہے۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ راجستھان ATS نے سال 2017 میں جموں کشمیر کے ضلع مجسٹریٹوں کے ساتھ ایک بہت بڑا اسلحہ لائسنس گھوٹالہ بے نقاب کیا تھا۔ اس کیس کی تحقیقات جموں کشمیر پولیس کے ذریعے کی جا رہی تھی، اس سے پہلے کہ اس وقت کے گورنر NN ووہرا نے اسے مرکزی تفتیشی بیورو CBI کے حوالے کیا تھا۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ پر زور دیا کہ وہ جموں کشمیر میں میڈیا اداروں کو درپیش مسائل پر غور کرے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ محکمہ اطلاعات نے زیادہ تر خبر رساں اداروں کے اشتہارات کو روکا ہوا ہے، جبکہ سینئر صحافی ابھی تک ایکریڈیشن کی تجدید کے منتظر ہیں۔ تفصیلات کے مطابق مائکرو بلاگنگ سائٹ ایکس پر محبوبہ مفتی نے لکھا، مقبول حکومت کو اقتدار سنبھالے 3 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، اس کے باوجود محکمہ اطلاعات نے زیادہ تر خبر رساں اداروں کے اشتہارات کو روکا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ سینئر صحافی ایکریڈیشن کی تجدید کے منتظر ہیں۔ انہوں نے مزید لکھا کہ میں عمر عبداللہ سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ مداخلت کرے اور ان اہم مسائل کو حل کرے تاکہ پریس آزادانہ اور غیر ضروری اثر و رسوخ کے بغیر کام کر سکے۔ سال نو پر تقریبات اور حالیہ دنوں ہوئی بھاری برفباری کے بعد فضائی کرایہ آسمان چھو رہی ہیں۔ نئی دہلی سے کشمیر تک 20,000 سے زائد فضائی کرایہ مقرر کیا گیا ہے، جبکہ بنگلور سے سری نگر تک اس سے دوگنا وصول کیا جا رہا ہے۔ حیرت انگیز طور پر دہلی سے دبئی کا سفر سری نگر کے سفر سے کہیں زیادہ سستا ہے، کیونکہ کشمیر کے لیے ہوائی جہاز کے کرایوں میں اضافہ ہوا ہے۔ دہلی تا دبئی کے ہوائی کرایوں پر ایک سرسری نظر ڈالنے سے معلوم ہوا کہ ٹکٹ فی مسافر 10,000 سے 13,000 روپے کے لگ بھگ ہیں، جبکہ دہلی سے سری نگر ہوائی اڈے کے ہوائی ٹکٹ کی قیمت 21,623 روپے ہیں۔ اسی طرح سے ممبئی سے سری نگر ہوائی کرائے 21,843 روپے میں درج تھے اور بنگلور سے 20,000 روپے سے زیادہ ہیں۔ ہوائی کرایوں میں اضافے کی وجہ 2 اہم عوامل ہیں۔ نئے سال کی تقریبات کی وجہ سے گزشتہ 2 دنوں سے سری نگر جموں قومی شاہراہ کی بندش، جس سے کشمیر آنے والے سیاحوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ مہنگے ہوائی کرایوں سے مریض، طلباء، سیاح بری طرح سے متاثر ہو رہے ہیں، جنہیں سری نگر اور دہلی کے درمیان سفر کرنا پڑتا ہے۔ سول ایویشن کے ایک سینئر افسر نے کہا، زیادہ مانگ اور محدود سپلائی کی وجہ سے دہلی سے سری نگر اور ممبئی سے سری نگر کے ہوائی کرایوں میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ وہی ایک ٹریول ایجنٹ نے بتایا کہ حکومت کو ہوائی کرایوں میں بے تحاشا اضافے کے ذمہ دار افراد کے خلاف سخت کارروائی کرنی چاہیے، جو سیاحوں کو دور کر رہے ہیں اور مقامی آبادی کے لیے مسائل کا باعث بن رہے ہیں۔ مرکزی وزارت داخلہ نے اپنی تازہ رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم واٹس ایپ کے بعد ٹیلی گرام اور انسٹاگرام آن لائن دھوکے بازوں کے لیے پسندیدہ شکارگاہوں میں سے ایک ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سال 2024 کے پہلے 3 ماہ میں واٹس ایپ کے ذریعے سائبر فراڈ کے حوالے سے کل 43,797 شکایات موصول ہوئی، جس کے بعد ٹیلی گرام کے خلاف 22,680 اور انسٹاگرام کے خلاف 19,800 شکایات موصول ہوئے۔ کامل ارشاد خبرنامہ میں آج کے لیے اتنا ہی۔ کل پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔